अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर सैम्यून निकोला के पास आया हुआ था। इसी दौरान निकोला को वो जासूस वहाँ आता है जिसने सैम्यून को काई कबीले में देखा था। जासूस निकोला को सैम्यून की हकीकत बता देता है तो सैम्यून जासूस की तरफ बढ़ते हुए कहता है, कौन हो तुम और झूठ क्यों बोल रहे हो। इस किस्त के आगाज़ में सैम्यून निकोला से कहता है, निकोला मेरा यकीन करो, हम उस्मान के लिए काम नहीं कर रहे। निकोला पूछता है, सैम्यून पेथरोस कहाँ है? अगर तुम मुझे सच नहीं बताते तो मैं अपने जासूस की बात दुरुस्त तस्लीम करता हूँ। लगता है तुम्हें अब भी मेरे पास हमले का वक्त मालूम करने के लिए भेजा गया है। सैम्यून कहता है, निकोला हमने तुम्हें बहुत से मौके फराहम किए मगर तुमने सब के सब ज़ाया कर दिए। तुमने उस्मान को कई बार अपने हाथों से फ़रार करवा दिया। अब क्या तुम अपनी गलतियों की सज़ा हमें देना चाहते हो? निकोला कहता है, सैम्यून मैं आखिरी बार सवाल कर रहा हूँ, मुझे बताओ पेथरोस कहाँ है? सैम्यून कहता है, मैं उसे तुम्हारे पास आने का कहूँगा, लेकिन अगर आगे भी तुम्हारा रवैया इसी तरह रहा तो तुम हमारी मदद हासिल नहीं कर सकोगे। ये कहकर सैम्यून वहाँ से जाने के लिए मुड़ता है तो निकोला अपना खंजर निकाल कर सैम्यून की कमर में पैवस्त कर देता है। निकोला सैम्यून की कमर से अपना खंजर निकाल कर कहता है, क्या हुआ सैम्यून, क्या तुम समझ रहे थे कि मैं तुम्हारा एतबार कर लूँगा? फिर सैम्यून जैसे ही निकोला की तरफ देखता है तो निकोला उसके पेट में भी अपना खंजर गाड़ देता है। निकोला जब अपना खंजर सैम्यून के पेट से निकालता है तो सैम्यून के मुँह से खून निकलना शुरू हो जाता है और वो कहता है, जहन्नम में जाओ निकोला। ये कहकर सैम्यून वहाँ से जाने लगता है तो निकोला एक बार फिर अपना खंजर सैम्यून की कमर में घोंप देता है। निकोला सैम्यून को धक्का देकर दरवाजे से बाहर फेंक देता है और कहता है, मेरे लिए हर वो जगह जन्नत है जहाँ पॉप के चूहे ना हों। इसके बाद निकोला के सिपाही दरवाज़ा बंद कर देते हैं। निकोला अपने जासूस के पास आकर कहता है, अब मेरी बात गौर से सुनो, फ़ौरन कबीले जाओ और कबीले में जो कुछ हो रहा है हरफ बहरफ मालूम करो। निकोला का जासूस जब वहाँ से चला जाता है तो कालन उस निकोला से कहता है, उस्मान जानता है कि हम हमला करेंगे। निकोला कुर्सी पर बैठते हुए कहता है, उस्मान मुकम्मल तौर पर तन्हा है, अपने कबीले के सिपाहियों के अलावा उसके पास कुछ भी नहीं है। निकोला कहता है, इस किस्से को निपटाने का वक्त आ चुका है कालनूस। दूसरी तरफ बहादुर उमर बे के पास आता है तो उमर बे कहते हैं, अगर हालात तुम्हारे बताने के मुताबिक हैं तो निकोला और उस्मान के दरमियान नई जंग बहुत करीब है। इसी दौरान मलून खातून भी अंदर दाखिल हो जाती है। बहादुर उमर बे को बताते हुए कहता है, उस्मान और निकोला के दरमियान बहुत बड़ी जंग होगी। निकोला पनाह गुज़ीनों को तलब कर रहा है और उस्मान साहिब साफ इनकार कर रहे हैं। निकोला तो गाय से इत्तेहाद करके हमला आवर होगा। मलून बहादुर की बातें सुनकर हैरान हो जाती है और फिर उमर बे से कहती है, आप परेशान ना हो बाबा, हम इस मुअज़्ज़ज़ मकसद में उस्मान के साथ होंगे। उमर बे कहते हैं, नहीं, हम साथ नहीं होंगे। ये सुनकर मलून गुस्से से कहती है, क्या हम अपने कबीले की इज्जत के लिए तलवार लहराने वाले को तनहा छोड़ देंगे बाबा? उमर बे बहादुर को इशारा करते हैं तो बहादुर वहाँ से चला जाता है। बहादुर के जाने के बाद उमर बे गुस्से में भड़क उठते हैं और अपनी नशिस्त से खड़े होकर कहते हैं, मैं तुम्हें कितनी बार बताऊं कि हमें निकोला के सामने इत्तेहादी के तौर पर पेश आना है, हमारे खेल की बुनियाद भी यही है। मलून उमर बे के पास आते हुए कहती है, ये खेल नहीं है बाबा, काई कबीला मुश्किल से 2-4 है, अगर हमने अभी मदद ना की तो हो सकता है कि इस नाम का कोई कबीला बाकी न रहे। उमर बे कहते हैं, उस्मान साहिब अपना मामला खुद देख लेंगे और हम अपना खेल जारी रखेंगे और ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। उमर बे मलून को परेशान देख कर पूछते हैं, क्या तुम काई कबीले के बारे में सोच रही हो बेटी? मलून कहती है, नहीं बाबा, मैं आपके बारे में सोच रही हूँ। ये कहकर मलून वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ उस्मान और उसके सिपाहियों को जंगल में सफ़र करते हुए दिखाया जाता है। इधर लीना खातून बायोजा की कब्र पर आती है और फातिहा पढ़ने के बाद बायोजा से अपनी यादें ताज़ा करने लगती है। इसी दौरान साउची भी वहाँ आ जाता है। साउची लीना के पास बैठते हुए कहता है, लीना तुम यहाँ क्या कर रही हो? लीना कहती है, मैं अपने बेटे से बातें कर रही हूँ साउची, अपने अंदर का गुबार निकाल रही हूँ और इस प्यारी मिट्टी को पानी दे रही हूँ। लीना रोते हुए साउची से कहती है, साउची हमारा बेटा यहाँ लेटा हुआ है। साउची कहता है, वक्त आने पर हम भी चले जाएंगे और अपने बेटे से जा मिलेंगे। लीना रोते हुए कहती है, मेरी बस अल्लाह से एक दुआ है कि अल्लाह तुमसे पहले मेरी जान ले ले। साउची लीना को दिलासा देते हुए कहता है, ये तुम कैसी बातें कर रही हो लीना? लीना कहती है, मैं तुम्हारा खोना बर्दाश्त नहीं कर सकती। इधर उस्मान सफ़ेद दाढ़ी वालों की तंजीम के रहनुमा के पास आए हुए थे। तंजीम के रहनुमा कहते हैं, उस्मान तुम सरदारी हासिल करने के दिन से बहुत सी मुश्किलात से गुजरे हो, तुम्हारे साथ गद्दारी हुई, शहीद पेश किए गए, तुमने मजबूत दिल पर ज़ख्म खाए, मगर तुम इस सब से सीना ताने खड़े रहकर कामयाबी से गुजरे हो। अब तुम्हारा नाम तुर्क कबाइल को जालिम के पंजे से खुलासी देने वाला भेड़िया बन चुका है। अब नज़रें तुम पर हैं उस्मान, और हमारी दुआएं भी तुम्हारे साथ हैं। उस्मान कहता है, यार हिसार के बाज़ लोग हमारे कबीले की पनाह में हैं, वो गैर मुस्लिम लोग किलेदार के जुल्म से भागकर हमारी पनाह में आए हैं, मगर काफिर उन्हें हमसे ताल्लुक़ करने की जुर्रत दिखा रहे हैं। मंगोल और बजंतीनी कंधे से कंधा मिलाकर हमारे खिलाफ लश्कर तैयार कर रहे हैं। उनका मकसद काई कबीले को मिटाकर तुर्कों की उम्मीदें ख़त्म करना है। तंजीम के रहनुमा कहते हैं, ये काम इतना आसान नहीं है उस्मान साहिब। उस्मान कहते हैं, सारी दुनिया भी आ जाए तो भी हमारे दिलों में लगी आग को नहीं बुझा सकती
اور چاہے ہمارے سر پر آسمان اٹھا کر دے مارا جائے تب بھی ہم اپنا سر اٹھا کر کھڑے رہیں گے۔ عثمان کہتا ہے مگر میری فکر مندی فتح سے متعلق نہیں ہے، کیونکہ فتح تو ایمان والوں کی ہی ہوتی ہے۔ میری فکر مندی منگولوں اور بزنطینیوں کے اتحاد کا تن تنہا سامنا کرنا اور بہت سے شہید پیش کرنا ہے۔ میری چاہت کافروں کے اتحاد کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے انہیں ایک دوسرے سے مروانا ہے۔ تنظیم کے رہنما کہتے ہیں آپ درست وقت پر اور درست وجہ کی بنا پر آئے ہیں عثمان صاحب۔ پناہ گزینوں کو حوالے نہ کر کے آپ نے مددگار سلطنت کی بنیاد رکھ دی ہے۔ کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم تمہیں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ دوسری طرف توگائے اور نکولا عثمان پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ ادھر عثمان واپس اپنے قبیلے میں آ گئے تھے۔ گندوز عثمان کو بتاتے ہوئے کہتا ہے یہ منحوس سیمیون ابھی تک قلعے سے نہیں لوٹا، کہیں اس نے نکولا کی پناہ تو نہیں لے لی۔ عثمان کہتا ہے جب تک پیتھروس ہمارے قبضے میں ہے وہ ایسا کچھ نہیں کرے گا، اور اگر کرنا ہی ہوتا تو بہت پہلے کر چکا ہوتا۔ اب صرف ایک ہی وجہ رہ جاتی ہے۔ لگتا ہے نکولا سمجھ گیا ہے کہ سیمیون ہمارا قیدی ہے۔ اب تک نکولا نے سیمیون کو مار ڈالا ہوگا۔ عثمان گندوز سے پوچھتا ہے سپاہیوں کی کیا صورتحال ہے بھائی جان؟ گندوز کہتا ہے وہ زبردست حال میں ہیں، آپ فکر مت کریں۔ سب کو معاملے کی اہمیت کا اندازہ ہے، وہ لوگ جنگ کے لیے اور شہید ہونے کے لیے بھی تیار ہیں۔ یہ سن کر عثمان کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے اچھا تو فتح کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں؟ گندوز مسکراتے ہوئے کہتا ہے آپ کے پرچم تلے لڑتے ہوئے کوئی بھی فتح کے بارے میں شک میں نہیں پڑتا۔ عثمان گندوز کے کندھوں پر اپنے ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے میرے وفادار بھائی، میں نے جو چاہا آپ نے کیا اور آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہے، میں آپ سے راضی ہوں، اپنا حق معاف فرمائیے گا۔ گندوز کہتا ہے کیسی باتیں کر رہے ہو بھائی، میرا تم پر کوئی حق نہیں ہے، اور اگر کوئی ہے تو وہ معاف ہے۔ اس کے بعد گندوز اور عثمان آپس میں گلے ملتے ہیں۔ عثمان کہتا ہے چچا کے جانے کے بعد ہم 3 بھائی رہ گئے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے اور اپنا غم بانٹیں گے۔ گندوز کہتا ہے میرے بھائی ایسا ہی ہوگا، ہم ایک دوسرے کا دل اور جان ہیں، ہم آخری وقت تک کندھے سے کندھا ملا کر رہیں گے۔ دوسری طرف پیتھروس جیل والے پنجرے میں سویا ہوا تھا۔ اسی دوران اس کے خواب میں سیمیون آتا ہے اور وہ پیتھروس کے پاس آ کر کہتا ہے تم مجھے اب فرشتہ کہو گے، میں نے تمہیں مرنے سے بچایا ہے، میں خود تو مر چکا ہوں لیکن اب تمہاری باری ہے۔ یہ کہہ کر سیمیون اپنا خنجر نکال لیتا ہے اور پیتھروس کو مارنے لگتا ہے۔ اسی دوران پیتھروس کی آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ کافی ڈر جاتا ہے۔ دوسری طرف ساؤچی اور لینا اپنے خیمے میں بیٹھے تھے۔ ساؤچی اپنی تلوار صاف کرتے ہوئے کہتا ہے کل جنگ کا دن ہے، میں نکولا کا سر اپنی تلوار سے کاٹوں گا۔ لینا جب ساؤچی کی باتیں سنتی ہے تو لینا کو بایوجا کی شہادت سے پہلے کئی گئی باتیں یاد آتی ہیں۔ لینا جب یہ سب سوچتی ہے تو کافی گھبرا جاتی ہے اور ساؤچی کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے۔ لینا ساؤچی سے کہتی ہے جہاد مسلمانوں پر فرض ہے، میرا تمہیں روکنا جائز نہیں ہوگا، مگر میرے دل پر بوجھ ہے ساؤچی۔ ساؤچی لینا کو دلاسا دیتے ہوئے کہتا ہے میں فتح مند ہو کر لوٹوں گا، پھر تمہارا یہ بوجھ بھی ہلکا ہو جائے گا، فکر مت کرو لینا، میں تمہیں تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ اگلی صبح ملہن اور علاجہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں ایک جگہ پر پہنچتی ہیں۔ ملہن اپنے سپاہی سے پوچھتی ہے کیا والد کو میرے جہاد پر جانے کا پتہ تو نہیں چلا؟ سپاہی اپنا گھوڑا ملہن کے قریب کرتے ہوئے کہتا ہے ابھی تو نہیں لیکن جلد ہی پتہ چل جائے گا، ہمارے سپاہی کسی غلط راستے پر چلنے کے ڈر میں ہیں۔ ملہن کہتی ہے آپ لوگ میرے سپاہی ہیں، میں نے جب بھی آپ لوگوں کے لیے فیصلہ کیا ہے تو وہ فیصلہ کبھی غلط ثابت نہیں ہوا۔ یہ سن کر ملہن کا سپاہی اپنے سینے پر ہاتھ رکھ لیتا ہے۔ ملہن اپنے باقی سپاہیوں کے پاس آتی ہے اور ان سے کہتی ہے سپاہیوں جو کہنا ہے ابھی کہہ ڈالو، آج کے بعد ہم عثمان صاحب کے ساتھ مل کر لڑیں گے، جو میری بات سے اتفاق نہیں کرتا وہ واپس جا سکتا ہے، مگر یہ جان لے کہ اگر میں تنہا بھی ہو گئی تو میں عثمان صاحب کے ساتھ مل کر لڑوں گی۔ اسی دوران ملہن کا ایک سپاہی آ کر ملہن کو خبر دیتا ہے عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ رہے ہیں۔ ملہن اونچی آواز میں اپنے سپاہیوں سے کہتی ہے اب میں آخری بار پوچھ رہی ہوں، جو ہمارے ساتھ نہیں آنا چاہتا وہ نہ آئے۔ ملہن کی باتیں سن کر ملہن کے تمام سپاہی جہاد کے لیے راضی ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران عثمان اور اس کے سپاہی بھی ایک طرف سے آ جاتے ہیں۔ عثمان اپنا گھوڑا روکتے ہوئے پوچھتا ہے خیر تو ہے ملہن خاتون؟ ملہن کہتی ہے سنا ہے کہ آپ جہاد کے لیے جا رہے ہیں عثمان صاحب، راستے میں رک کر آپ کا انتظار کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں بھی جہاد میں شرکت کی اجازت دی جائے۔ عثمان کہتے ہیں وطن منتخب کر کے جس سرزمین پر آپ لوگ رہنے آئے ہیں اس زمین کا مقدر اس جنگ سے جڑا ہوا ہے۔ ملہن خاتون آپ کے سپاہی جہاد کے شوقین ہیں، مگر یہ لوگ اپنے سردار کے بارے میں فکر مند ہیں۔ ملہن کہتی ہے میرے سپاہی اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے تیار ہیں عثمان صاحب، اس جہاد میں جنگ کرنے کا شرط میرے قبیلے کے لیے ہوگا جبکہ سردار کا غضب میرے لیے ہوگا۔ علاجہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہتی ہے اس جہاد کے لیے جان فدا ہے عثمان صاحب۔ ملہن کا ایک اور سپاہی کہتا ہے عثمان صاحب آپ کے ساتھ مل کر جہاد کرنا ہمارے لیے شرف کی بات ہے۔ عثمان اپنا ہاتھ بلند کرتے ہوئے کہتا ہے ملہن خاتون کے جانباز سپاہیوں، جان لیں کہ منگولوں کے ظلم سے بھاگ کر جس سرزمین پر آپ لوگ آئے ہیں یہ ترکوں کا آخری ٹھکانہ ہے، اور ہم اس ٹھکانے سے اپنے اتحاد کے ذریعے دشمن کے تمام فتنوں کے خلاف مضبوط ترین ضرب ساتھ مل کر ماریں گے۔ ہم اجداد کے نقش قدم پر ایک معزز سرداری
اور مبارک سلطنت کی بنیاد رکھنے کے لیے اپنی جانوں کی قربانی دیں گے۔ ہم نہ ہی بزنطین اور نہ ہی منگول کسی کے بھی سامنے اپنا سر نہیں جھکائیں گے۔ عثمان اپنی مٹھی بند کرتے ہوئے کہتا ہے، بہادری ہمیں فتح تک اور بزدلی ہمیں موت تک لے جائے گی۔ عثمان اپنے ہاتھ پھیلاتے ہوئے کہتا ہے، کبھی مت بھولیے گا اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ کہہ کر عثمان اور اس کے سپاہی اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں اور اللہ اکبر کی صدا بلند کرتے ہیں۔ یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔